السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ کے رحم و کرم سے ہوں گے, اللہ ہمیں اور آپ کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے, آمین ثم آمین. اور اس وقت میں جا رہا ہوں حرم پاک, جمعہ کی نماز ادا کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہمیں اور آپ سب مسلمانوں کو, امت مسلمہ کو, اللہ مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کرے اور جمعہ حرم میں نصیب ہو, آمین ثم آمین. چلتے ہیں حرم پاک, وہاں سے آپ کے ساتھ خوبصورت نظارے پیش کروں گا. ماشاء اللہ بہت بہترین, گاڑی فل ہو گئی. کیونکہ ہم نے لیٹ ہو رہے تھے حرم کے لیے, تو میں نے سوچا بہتر ہے, 3 ریال دے کے حرم پہنچنا بہت آسان ہے, بہت بہتر ماشاء اللہ. اور یہاں سے دیکھیں جو البیگ ہے جہاں پہ آپ کو برش وغیرہ ملتا ہے چکن والا, یہ ہے البیگ ستین والا. کیونکہ حرم کے پاس تو آپ کو پتا ہے نیکس ملتے ہیں اور برگر وغیرہ ملتا ہے, فش وغیرہ, یہاں پہ ستین میں البیگ آپ کو ملتا ہے جو فل آئٹم یعنی بہترین آئٹم ہے جو البیگ کا. موسم اتنا ٹھنڈا ہے لیکن ہوا ٹھنڈی لگ رہی ہے, بہت بہترین موسم ہے ماشاء اللہ. یہ منظر دیکھ رہے ہیں ابھی دیہات والی سائڈ سے, ہم تو گاڑی میں بیٹھے تھے ستین والی سائڈ, لیکن راستہ بند تھا, لیکن وہاں سے تو نفقوں سے جو سرنگوں سے گھوم کے ہم ابھی پہنچے ہیں جیاد, جیاد الفندق الشہداء. یہ جو ابھی منظر دیکھ رہے ہیں اب جیاد والی سائڈ ہے ماشاء اللہ, اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحابه اجمعين ما شاء الله. جی ماشاء اللہ اس وقت ہم جیاد کے پاس پہنچے ہیں ماشاء اللہ, اور یہ منظر ہے آپ کے سامنے حرم جاتے ہوئے. سبحان اللہ ماشاء اللہ, یہ جیاد والی سائڈ سے آ رہے ہیں ماشاء اللہ. معتمرین دیکھے کتنی رش ہے, وہ جو بسیں ہوتی ہیں وہ سامنے اتارتی ہیں, وہ بھی دکھاتے ہیں آپ کو انشاءاللہ. شٹر جو بسیں ہوتی ہیں وہ یہاں تک آتی ہیں جو مسلمین کو لے کے آتی ہیں ہوٹلوں سے. یہ پوری لائن دیکھیں, اور یہاں سم والے بیٹھے ہیں. یہ شٹر بس جو اسٹاپ ہے ان کا, یہ اسٹاپ ہے, اور یہاں سے آپ کے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ حرم. اور یہاں پہ آواز دیتے ہیں صلوات پڑھیں نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پانی دیتے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ, بہت اجر کا کام کرتے ہیں. اللہم صلی وسلم وبارک نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاء اللہ. اور پانی ٹھنڈا یخ پانی دیکھیں, ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاء اللہ. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. یہاں سے رش دیکھو, کچھ لوگوں نے یہاں سے صفحے لگا دیے ہیں ماشاء اللہ, معتمرین ہیں. اور ہم ان شاء اللہ حرم جا رہے ہیں, اور رش دیکھے ہیں ہمارے سامنے, اور یہاں بھی مزید اور گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں, اس طرف بھی دیکھیں, وہ اس طرف تھے اور یہ اس طرف ماشاء اللہ. اور یہاں سے ابھی صفحے لگ چکی ہیں نماز کی, یہ دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. ابھی یہاں سے رش ہو گئی ہے, صلی علی حبیب, اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ اجمعین ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ جیاد والا روڈ یہاں سے بند ہو چکا ہے ماشاء اللہ. حاجی معتمرین دیکھ رہے ہیں جان نماز رکھ کے بیٹھے ہیں, تھوڑا سا راستہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں, باقی دیکھیں دائیں بائیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ,
ओ बाप जी आपके बिल्कुल सामने ارجمه قدرت اجي سكر الطريق الطريق كله مسكر صار الاسه بالي يا سي ما شاء الله سبحان الله تني رش ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله جراش يا عاجي سبحان الله ये देखें रास्ते पूरे जो है ना जो क्लॉक टावर से आ रहे हैं उसमें भी लोग अभी यहाँ पे मथमरीन जो हैं नमाज अदा कर रहे हैं माशाल्लाह और हमारे सामने बाब अमर का अब्दुल अजीज ये देखें माशाल्लाह और हम देख रहे हैं मंजर यहाँ से ما شاء الله سبحان الله یہ رش دیکھیں آج پورے حرم سے ہم زیاد سے آ رہے ہیں اس طرح کی رش تھی جیسے یہاں تک پہنچے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ جیسے ہم آئے تھے زیاد سے زیاد مصافی سے تو وہاں جیسے پل کراس کی تو یہ اس طرح کی رش تھی اور یہ حرم کا سن بھی دیکھیں ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ اجمعین ہمیں ویسے بھی نماز جب ادا کرتے ہیں راستوں کی جگہ چھوڑنی چاہیے تو وجہ اکثر یہ ہوتی ہے کہ ہم جو حرم پاک آتے ہیں تو جہاں نماز ہوئے راستے کے اوپر بچھا کے وہیں بیٹھ جاتے ہیں لیکن الحمدللہ شکر اللہ سب کو یہ زیارت نصیب کرے مکہ مدینہ کی آمین اور ہم اس وقت ہیں گیٹ نمبر 88 کے سامنے اور یہ دیکھیں منظر دو کلاک ٹاور کے درمیان ادھر کلاک ٹاور کلاک ٹاور ہے اور یہ شرک مکہ جو شہر ہجرہ والی رش دیکھیں جو روڈ ہے یہاں سے بھی دیکھیں ماشاء اللہ آٹھ نمبر وہ جگہ میں یہاں نہیں بیٹھ رہے ہم راستے میں آگے کوشش کرتے ہیں کہ اس سائڈ بھی بیٹھے تاکہ کسی کو تنگ نہ کریں ہم بھی اور اس طرح ہم یہاں تک پہنچے ماشاء اللہ آہستہ سے چلتے ہوئے رش میں اور یہ ہے منظر آپ کے سامنے جو ہے سبحان اللہ گیٹ نمبر 84 اور باب ملک فات کے بالکل نزدیک ہیں یہاں سے اللہ آپ سب دیکھنے والوں کو امت مسلمان کو اللہ اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے عمرہ مکہ مدینہ کی زیارت ہو آمین سم آمین اللہ آپ سب کے گناہ و خطاؤں کی معافی عطا فرمائے اللہ آپ سب کو رزق روزی میں برکت عطا فرمائے اللہ آپ کے اولادوں کو صالح کرے اللہ ہمیں و آپ کو امت مسلمان کو بار بار مکہ مدینہ کی زیارت نصیب ہو آمین سم آمین اللہ آپ کی نیک خواہشیں نیک تمنائیں قبول کرے آمین اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے آمین
ویڈیو کے ماشاءاللہ منظر جیسے نماز ہوئی ہے ماشاءاللہ اور اس طرح دیکھیں ماشاء اللہ شہر ہجرہ جو مشورہ کی طرف راستہ جا رہے ہیں اور یہ منظر ہے باب فہد کے سامنے سے ماشاء اللہ اور میرے مہمان آئے ہوئے ہیں پاکستان سے مفتی صاحب ہیں اور ان سے ملاقات کرنی ہے یہاں سامنے رولیکس جو ہے یہاں پہ انہوں نے ٹائم دیا ہے مجھے ابھی ابھی تو ابھی چلتے ہیں ان سے ملاقات بھی کریں گے اور آپ کی بھی ملاقات کروائیں گے ہمارے مہمان ماشاء اللہ اور بہت بہترین مفتی صاحب ہیں ہمارے پاکستان سندھ اور خیرپور خاص طور پہ وہ رہتے ہیں ماشاء اللہ مصر میں رہتے ہیں مصر ایک عرب ممالک ہے نا مصر وہاں پہ رہتے ہیں تو بالکل ابھی سامنے یہاں پہ انہوں نے مجھے نہیں دیکھا ہے لیکن میں نے اس کی تصویر دیکھی تھی میں نے پہچان لیا یہ آج صاحب مفتی صاحب ماشاء اللہ السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یہی مفتی صاحب تھے جن کی میں نے آپ کو ابھی بتا رہا تھا ماشاء اللہ کراچی میں تھے کراچی میں تھے جی جی ماشاء اللہ چلے کہیں بیٹھتے ہیں ابھی اور سر اور یہ منظر تھے آج ماشاء اللہ آپ کے ساتھ حرم پاک سے اور میں چکتا ہوں باب فہد کے سامنے یہ منظر دیکھ رہے ہیں اللہ آپ کو سب کو مسلمانوں کو مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کرے اللہ ہمارے آپ کے نیک اعمال قبول کرے اللہ ہمیں اور آپ کو نیکیاں کی توفیق عطا فرمائے اور میں ابھی اجازت چاہوں گا انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک نیا ولوگ شیئر کروں گا اور تب تک کے لیے مجھے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ہاں میں نے آپ سب کے لیے دعائیں بھی کی ہر مسلمان کے لیے امت مسلمہ کے لیے اللہ ہمیں اور آپ کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے اور ملیں گے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک نئے ولوگ میں بارک اللہ فیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ